हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो एंड माय यूट्यूब चैनल। तो एक बार फिर से आप सबका स्वागत है हमारे चैनल जेके ट्रेंडिंग न्यूज में। और सभी एसपीओ को मेरी तरफ से जय हिंद। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि हमारे सेवा सिंह बालजी अभी यहाँ पे दिल्ली गए हैं। उन्होंने काफी बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज आप सबके लिए यहाँ पे दिया है। उनको यहाँ पे किस किस परेशानी का यहाँ पे जो सामना करना पड़ रहा है, उन्होंने पूरी जो डिटेल है उसके बारे में दी है। और जो हाई कोर्ट में यहाँ पे आपकी पिटीशन जाहिर हुई है, उसका जो पूरा अपडेट है आपको इस यहाँ पे मिलने वाला है। और उसकी जो अपडेट है हमने आपको पहले भी दी थी कि आपकी यहाँ पे जो सैलरी है वो यहाँ पे इंक्रीज कर दी गई है 18,000 पे सभी एसपीओ को अब यहाँ पे दी जाएगी। तो उसके बाद आपकी रेगुलर पॉलिसी की यहाँ पे जो बात चल रही है और उसकी जो अपडेट है वो सेवा सिंह बालाजी आपको यहाँ पे देंगे। तो वीडियो को यहाँ पे बिल्कुल भी स्किप ना करें। सेवा सिंह बालाजी ने रिक्वेस्ट की है कि जितने भी हमारे एसपीओ हैं वो इस मैसेज को शुरू से लेके एंड तक सुने, ताकि उनको पूरी डिटेल मिले कि सेवा सिंह बालाजी को यहाँ पे किस किस परेशानी का यहाँ पे जो सामना करना पड़ रहा है। तो वीडियो को यहाँ पे बिल्कुल भी स्किप ना करें। और अगर आप हमारे चैनल पर न्यू है तो हमारे चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लें और पास के बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लें, क्योंकि आपके रिलेटेड यहाँ पे जब भी कोई अपडेट आती है सेवा सिंह बालाजी की तरफ से, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से, गवर्नमेंट ऑफ जम्मू एंड कश्मीर की तरफ से, हाई कोर्ट की तरफ से, तो हमारा चैनल आपको सबसे पहले यहाँ पे प्रोवाइड करता है। तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और उसके साथ साथ वीडियो को जितना हो उसके उतना लाइक करके शेयर करें, ताकि हमारे जम्मू एंड कश्मीर के जितने भी एसपीओ भाई हैं उन सब तक ये वीडियो यहाँ पे पहुंचे और उनको भी जो पूरी इन्फॉर्मेशन है वो उनको भी यहाँ पे मिले। तो अब मैं आपका ज्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ इस पूरी अपडेट। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, सत श्री अकाल। मैं ये मैसेज अपने तमाम एसपीओ भाइयों और बहनों के लिए दे रहा हूँ। जैसे आप सभी मेरे भाई और बहनें जानती हैं, मैं एक बगैर पावर के एक साधारण सा आदमी, यानी आप सबका फैमिली का एक मेंबर होने के नाते पिछले 5 साल, 6 साल, 7 साल, जैसे आप सभी को पता है शायद, मैंने ऐसा महसूस किया कि हमारे जो एसपीओ भाई हैं जम्मू कश्मीर में, लद्दाख में, यहाँ पूरे देश में जहाँ भी हमारे एसपीओ भाई हैं, उनकी मजबूरी को मैंने समझा। क्योंकि न वो प्रोटेस्ट कर सकते थे, न वो किसी हायर अथॉरिटीज यानी बड़े ऑफिसर के सामने अपनी आवाज़ को बुलंद कर सकते थे। मैंने एक इंसानियत के नाते ये महसूस किया कि इनकी आवाज़ को उठाने वाला मुझे कोई नहीं दिखा। मैंने एक इंसानियत के नाते आप सब भाइयों की, बहनों की एक आवाज़ उठाना शुरू कर दी। मैंने वो दौर देखा है जब एसपीओ का नाम तक कई लोगों को पता नहीं था कि एसपीओ क्या होता है, एसपीओ की ड्यूटी क्या है, एसपीओ कैसे लगाए जाते हैं, एसपीओ को कौन लगाता है। बहुत सारे उतार चढ़ाव मुझे इस सफ़र में देखने को मिले। कई मंत्री, कई ऑफिसर, कई ऐसे ताकतों से, ऐसे अफसरान साहिबान से मेरे को वास्ता पड़ा। मैं जब भी किसी के पास जाता था आप लोगों की फरियाद को लेकर, यानी आपकी आवाज़ को लेकर, आवाज़ ये थी कि आप सब जिस हक से महरूम थे उस आवाज़ को उठाने की कोशिश जब करता था, तो मुझे बड़ी मायूसी हाथ लगती थी। क्योंकि शुरू में मुझे किसी भी ऑफिसर, इवन कि चीफ मिनिस्टर तक ने आपके बारे में मुझे उल्टा सीधा जवाब दिया। मगर मैंने एक कसम जैसी खा ली कि भाई इनके साथ जो जुल्म हो रहा है, इनको अपना हक नहीं मिल रहा है, तो इसलिए मेरे को ये संघर्ष जो है जारी रखना चाहिए। तो मैंने उस लड़ाई को जारी रखा। मैं आपको बताना चाहूँगा मैंने आप सब के लिए क्या क्या किया है।
کیا کیا سنا ہے، کیا کیا دیکھا ہے، میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا، کیونکہ مجھے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ میں نے ایک انسانیت کے ناطے آپ کی آواز کئی عرصے سے سنائی۔ صرف اتنا تھوڑا سا جانکاری دینا چاہوں گا، کئی بار آپ کی سیلری ٹائم پہ نہیں آتی تھی تو میں سیکٹریٹ میں جا کے ان سے لڑائی کرتا تھا، بڑے بڑے آفیسر صاحبان سے۔ ایون کہ گورنمنٹ آف انڈیا سے ایک آرڈر پاس کروا دیا کہ ہر مہینے کے 7 تاریخ سے پہلے ان کو سیلری مل جانی چاہیے۔ لال چوک پریس کالونی میں ایک بار پروٹیسٹ کیا، کہیں بار میں نے پریس کانفرنس کی، جموں میں پروٹیسٹ کیا، دلی میں پروٹیسٹ کیا۔ کوئی بھی ایسا آفیسر جس کے پاس میں آپ کے بارے میں شاید نہیں گیا ہوں۔ آہستہ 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 چلتے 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 جب آپ کی تھوڑی سی سیلری میں اضافہ ہوا، سبھی آرڈرز میں میرا نام مینشن ہے۔ اب آج میرے کو یہ میسیج اس لیے دینا پڑا کہ کافی میرے ایس پی اوز بھائی شاید مایوس بھی ہوتے ہیں، پریشان بھی ہوتے ہیں، دوسروں کی باتوں میں آ کے کچھ کمنٹس بھی لکھ لیتے ہیں میرے لیے۔ میں آپ کو ایک جانکاری دینا چاہوں گا میرے بھائیوں، میں الیکٹڈ پنچ بھی نہیں ہوں۔ وارڈ پنچ جو ہوتا ہے، یعنی وارڈ ممبر الیکٹڈ چنا ہوا، ایک پنچ بھی نہیں ہوں میں۔ ایک انسانیت کے ناطے جو مجھے آواز اٹھانی چاہیے تھی، جو مجھے لگا کہ یہ لوگ جو ہے ہینڈی کیپڈ ہیں، نہ یہ پروٹیسٹ کر سکتے ہیں، نہ اپنی آواز بلند کر سکتے ہیں، اس لیے میں نے آپ سب کی آواز کو کہیں بدلاؤ اس میں دیکھنے کو ملے، کہیں سرکاریں آئی، کہیں سرکاریں چلے گئی، کہیں گورنر آئے، کہیں چلے گئے، الیکشن ہوئے، منتری چینج ہوئے، نئے آئے گئے، ایم ایل اے بنے، ایم پی بنے، منسٹر بنے، چیف منسٹر بنے، گورنر آئے گئے۔ میں نے اپنا مشن جو ہے جاری رکھا۔ اس کے بعد جیسے آپ سبھی جانتے ہیں کہ جب سیلری میں تھوڑا سا اضافہ ہوا تو اس کے بعد ہم نے ریگولر پالیسی کے لیے بھی کوشش کی، ہر ممکن کوشش کی، اور اس کے بعد سپریم کورٹ آف انڈیا تک جانا پڑا، وہ سبھی جانتے ہیں۔ میں نے 6-7 سال سے یا 6 سال سے جو آپ کے لیے سنگرش کیا، وہ میں جانوں یا میرا خدا جانے یا میرا بھگوان جانتا ہے، مگر اتنا میرے دل میں سکون ضرور ہے کہ میں نے کبھی بھی اپنے ایس پی اوز بھائی یا بہن کو کبھی تکلیف نہیں دی، کبھی ان کو پروٹیسٹ کرنے کے لیے نہیں بولا، نہ کبھی ان سے مدد لی۔ اللہ تعالیٰ بھگوان کا لاکھ لاکھ شکر کرتا ہوں کہ مجھے اس قابل اتنی ہمت دی کہ میں آپ سب کی آواز کو لے کے چلتا رہا۔ جب میں سپریم کورٹ میں پہنچا اس وقت، کیونکہ میں بھی ایک سادھارن سا پریوار سے تعلق رکھتا ہوں، میرا بھی اتنا فائنینشلی میں مضبوط نہیں ہوں، اس وجہ سے آپ بھائیوں سے تعاون کی ضرورت پڑی اور آپ نے تعاون دیا، جو جہاں تک آپ سے ہو سکا آپ نے تعاون دیا۔ سپریم کورٹ میں بتانا چاہوں گا کہ کہیں کہیں عرصے سے یہاں پر پٹیشن لوگ پڑھی ہے، کئی لوگوں سے واسطہ پڑتا ہے، جب آدمی باہر نکلتا ہے تو سب کچھ دیکھنے کو ملتا ہے۔ کئی ایسے بیچارے کیسز ہیں جن کے پٹیشن تک فائل نہیں ہوئی ہے یہاں پر، اس میں نے دن رات ایک کر کے جیسے بھی جو میرے سے ہو سکا میں نے کر کے پٹیشن فائل کرائی۔ فائل کرنے کے بعد ڈیفیکٹ لگ گیا، ڈیفیکٹ کو بھی 15 دن کے اندر اندر ختم کروایا۔ اس کے بعد ہیئرنگ ویریفیکیشن کے لیے گئی فائل، اس کے بعد ویریفیکیشن ہو کے پٹیشن ہماری فائل ہو گئی۔ پٹیشن فائل ہونے کے بعد 8 مارچ کو ہماری ہیئرنگ کی ڈیٹ مل گئی، اور 8 مارچ کو ہی آنریبل سپریم کورٹ کے 2 جج صاحبان نے جب پٹیشن کو دیکھا اور انہوں نے ایک آرڈر پاس کیا باضابطہ طور پر آنریبل ہائی کورٹ جموں اینڈ کشمیر کے لیے، کہ اس میں 2 چیزیں آنریبل سپریم کورٹ نے
انڈر لائن کی، جس میں ایک ریگولر پالیسی اور ایکس گریشیا ریلیف، اور اس میں یہ کہا گیا کہ آرڈر میں کہ یہ پرائمری ریلیف ہے، یعنی یہ حق رکھتے ہیں، یہ چھوٹا ریلیف ہے، ان کو ہائی کورٹ، آنریبل ہائی کورٹ کے پاس اتھارٹی ہے، وہ ان کو یہ حق دے سکتا ہے، یعنی یہ انصاف وہاں سے ان کو مل سکتا ہے۔ اس کے بعد کہیں میرے بھائیوں نے، میرے بہنوں نے بیان دیے، لکھا، کمنٹس لکھا کہ سپریم کورٹ سے ہائی کورٹ میں آ گیا، ہمارا کچھ نہیں ہونے والا، ہمارا کچھ ہوگا کہ نہیں ہوگا۔ میرا تو یہ ماننا ہے، دنیا میں کوئی چیز میں ناممکن نہیں سمجھتا ہوں، کوشش کرنی پڑتی ہے، اور میں ہی جانوں مجھے کتنے پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ آج کی ڈیٹ میں بھی میں کتنی پریشانیوں کا سامنا کر رہا ہوں۔ بہت سارے آفیسر جو آپ کا نام تک لینے کے لیے راضی نہیں تھے، ان لوگوں کو اب مجبور ہو کے آپ کے اس مدعے کو سننا پڑ رہا ہے۔ تو اس چیز کے لیے مجھے کتنی پریشانی آتی ہے، یا آئی ہوگی یا آ رہی ہے، وہ میں زیادہ بیان نہیں کر پاؤں گا، تو نہ ضرورت ہے مجھے۔ اب بہت سارے لیڈر سامنے آ چکے ہیں، آپ کو بھی کبھی ایسا بولتے ہیں، کبھی ایسا بولتے ہیں۔ میں آپ کو بتانا چاہوں گا، میں یہ تو نہیں کہہ سکتا کہ میں نے آپ کی سیلری میں اضافہ کروایا اور میں نے 18,000 تک آپ کو پہنچایا، مگر اتنا ضرور کہوں گا کہ آپ کی 18,000 تک سیلری پہنچانے میں میرا جو فرض تھا اس میں کوئی کمی نہیں ہے، اور میں نے بھی آپ کے اس حق اور انصاف جو آپ کو 18,000 تک پہنچایا، اس میں کہوں گا کہ ضرور میرا بھی یوگدان ہے۔ باقی میں ان لیڈروں کو مبارک دینا چاہوں گا جو کہتے ہیں ہم نے کیا، سب کچھ ہم کر رہے ہیں، ہم کریں گے۔ میں ان کو مبارک دینا چاہتا ہوں کہ وہ کریں، مجھے کوئی کریڈٹ کی ضرورت نہیں ہے۔ میں تو چیخ کے یہی کہتا ہوں کہ ان کا مسئلہ حل کر دیجئے، باقی کریڈٹ آپ آرام سے لے لیجئے، آپ ہی سب کچھ کرتے ہو، آپ ہی کرنے والے ہو، آپ کے پاس پاورز ہیں۔ میں بھی آپ ہی لوگوں سے ریکویسٹ کر رہا ہوں کہ بھائی ان کا مسئلہ حل کر دو۔ باقی مجھے کوئی کسی لیڈرشپ یا کسی پولیٹیکل پارٹی سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، میں بھی چاہتا ہوں کہ ان کا حق ان کو ملے، باقی مجھے کوئی کسی کے ساتھ ذاتی لڑائی نہیں ہے۔ کہیں میرے ایس پی اوز بھائی، کہیں میری بہنیں، آج میں کبھی جب بیان کوئی پریس میں جاتا ہے تو اس میں دیکھتا ہوں کمنٹس لکھتے ہیں ایسا ہوگا ویسا ہوگا۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا کہ جو 18,000 تک آپ کو پہنچائے، جو میرے بھائی 18,000 روپے لیتے ہیں، ان کو کم سے کم تھوڑا سا احساس ہوگا، اور جو نئے لڑکے ہیں جن کو ابھی سیلری میں کوئی اضافہ نہیں ہوا، اب ہمارا جو مسئلہ ہے ہائی کورٹ میں ہے اس وقت، وہاں پر بھی یہاں سے جانے کے بعد وہاں پر پورے طریقے سے وہ پٹیشن بنانی پڑی، سارے ڈاکومنٹس وہاں پر دینے پڑے، سارے پروف دینے پڑے، سارا کچھ میں نے کرنے کے بعد کل یعنی 31 مارچ کو وہاں پر ہماری پٹیشن فائل ہو گئی۔ وہاں سائن کر کے سارے ڈاکومنٹ دے کے، کچھ لڑکوں کی ضرورت پڑی تھی ان کو بھی سائن کروائے میں نے وہاں پر، سارا کچھ کر کے تو میں دہلی آیا ہوں، آج دہلی میں ہی ہوں، اور کل واپس جموں پہنچ رہا ہوں، اور منڈے کو ہماری فائل جو ہے ایکسیپٹ ہو جائے گی ایز پر ایڈوکیٹ اسٹیٹمنٹ، جو ایڈوکیٹ صاحب نے کل میرے سے بات کی۔ میں آپ کو یہ بتانا چاہوں گا، اور میں یہاں پر گورنمنٹ آف انڈیا کے پاس جو آپ کا میمورنڈم دیا ہے اس کے لیے بھی میں پروسیس کر رہا ہوں۔ میں نے ہر طریقے سے آپ لوگوں کی آواز کو بلند کیا ہے، اور کوشش میری جاری ہے۔ باقی کسی کے دل کے اندر کوئی دیکھ نہیں سکتا ہے، میں بھی کسی کے دل کے اندر دیکھ نہیں سکتا ہوں، نہ آپ میرے کو دیکھ سکتے ہو۔ البتہ مجھے اپنے خدا پر، اپنے بھگوان پر 101% وشواس بھی ہے، مانتا بھی ہوں، اور مجھے اللہ تعالیٰ نے، بھگوان نے اتنی ہمت ضرور دی ہے کہ میں جب تک آپ لوگوں کو انصاف نہیں ملے گا پیچھے ہٹنے والا نہیں ہوں، اور آپ کا سودا کبھی زندگی میں نہ کروں گا، اور آپ کا سر جھکنے نہ دوں گا۔ باقی سوچ آپ لوگوں کی اپنی ہے، جیسا آپ سوچو گے وہ آپ کو مبارک۔ میں سیوا سنگھ بالی، آج 1 اپریل ہے، میں آپ کو یہی سبھی اپنے بھائیوں اور بہنوں کو یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ سیوا سنگھ بالی نے آج تک آپ کے ساتھ کبھی بھی اپنے پریوار
समझ कर ही जो भी काम किया आप सबके लिए किया है, और आगे भी जब तक आपको इंसाफ नहीं मिलेगा मैं पीछे हटूंगा नहीं। अलबत्ता आप लोग जो सोचे, जो समझे, जो कहना चाहते हैं मुझे कह सकते हो, क्योंकि गिला शिकवा अपने से ही किया जाता है। बाकी रहा कि बहुत मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है मुझे, बहुत सारे, कोई भी मैं आपको बताऊंगा कि 1% भी आपके फेवर में नहीं है, ना गवर्नमेंट ना कोई भी, मतलब आपका कोई लीडर कोई ऑफिसर आपके हक में नहीं है। वो मैं जानूं मैं किस तरीके से फेस कर रहा हूं, और मुझे अपने आप पर पूरा विश्वास है कि जब तक आपको इंसाफ नहीं मिलेगा पीछे नहीं हटूंगा। और ये भी बता दूंगा, दावे से कह सकता हूं कि बहुत जल्द आपको इंसाफ मिलेगा। यही मैं पैगाम आज बड़े दिनों के बाद मेरे दिल ने कहा कि कहीं बातें सुनने में आई, इसलिए आपको मैं बताना चाहूँगा। और एक बात और बताऊंगा कि बहुत सारे लीडर अब सामने आ चुके हैं। कोई कहता है जी सेवा सिंह बाली क्या कर सकता है, क्या किया। आप में से भी कुछ कमेंट्स सुनने को देखने को मिलते हैं, उस चीज़ से मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। अलबत्ता एक चीज़ बता दूंगा कि सेवा सिंह बाली ने जो आप सबके साथ किया है, शायद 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 कोई ही कर सकेगा। तो इसलिए मैं आपसे एक ज़रूर अपील करूंगा अपना समझ के कि एकजुट रहिए, खुदा पर भरोसा रखिए, भगवान पर भरोसा रखिए, अपने आप पर भरोसा रखिए। जो मैं कर सकता हूँ कर रहा हूँ, जो कर सका वो किया, जो कर सकता हूँ वो करूँगा। और इतना ज़रूर कहूँगा कि आपको इंसाफ ज़रूर मिलेगा और बहुत जल्द मिलेगा, ये मेरा दिल कहता है और मेरे अंदर की आवाज़ है। क्योंकि जितनी मेहनत मैंने आपके लिए की है, तो मुझे लगता है कि अब हमारी मेहनत जो है वो ज़ाया नहीं होने वाली है, और उसका रंग जो है आने वाला है। यानी हमारी जंग जो है हम जीतने के करीब पहुंच चुके हैं। और मैं आप सभी से गुजारिश करूंगा कि सब एक रहिए, उम्मीद रखिए। बहुत सारे लीडर अब आपको बहुत तरह तरह की बातें कहेंगे, उन चीज़ों से ना आपको कुछ लेना देना होना चाहिए, ना मुझे कुछ लेना देना होना चाहिए। मैंने आप सबको बार बार कहा है कि आप मेरे फैमिली मेम्बर हो, और मैं उसी नज़र से ये पैगाम देना चाहूँगा। आज मैं दिल्ली में हूँ, कल जम्मू में आ जाऊँगा, और मंडे को मैं आपका जो पिटिशन है सारा कंप्लीट हो जाएगी। और उसके बाद गवर्नमेंट के साथ जो मेरी बातचीत जो हुई है, जो मेमोरेंडम वगैरह दिए, वो दिल्ली में हूँ। अब कुछ चीज़ें ज़रूरी नहीं समझता हूँ बताना आप सबसे, मगर इतना लंबा मैसेज इसलिए दे रहा हूँ कि काफ़ी कमेंट्स वगैरह देखता हूँ, कुछ देखता हूँ। आप मायूस ना हो, मैं आपके साथ हूँ, हमेशा आपके साथ रहूँगा। और एक बार फिर अपील करूँगा कि मेरे भाइयों, अब आपके बहुत सारे हमदर्द बनने की कोशिश करेंगे, आपको बड़े बड़े चीज़ें बताई जाएगी, मगर दुख की घड़ी में जो इंसान साथ होगा उसी को अपना समझा जाता है, और समझना चाहिए। मैं यही उम्मीद रखूँ आप सबसे, रखता हूँ। और बहुत बहुत मेहरबानी, और सभी को मेरे तरफ से प्यार भरा आदाब, सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। एक बार मैं अपने फैमिली मेम्बर के हैसियत से आप सभी से प्यार भरा आदाब कहना चाहूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया मेरे प्यारे दोस्तों, मेरे प्यारे भाइयों और बहनों। अस्सलाम वालेकुम, आदाब, नमस्ते, जय हिंद।